نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیز طلباء و طالبات السلام علیکم میں ذیشان کمال کلاس دہم کے اردو کے لیکچر کے ساتھ حاضر ہوں پیارے بچوں آج ہمارا مختصر سا لیکچر ہوگا نظم نعت کی مشق کے حوالے سے تو بیٹا سوالات کے جوابات نعت کے پہلے شعر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی صفات بیان کی ہیں پہلے شعر بیٹا پہلے شعر میں شاعر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کا امدادگار قرار دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت بیان کی امین کیونکہ اعلان نبوت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کافر بھی امین اور صادق کے لقب سے پکارتے تھے اور اپنی امانتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھتے تھے اعلان نبوت کے بعد بھی جب کافر آپ کفار مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مسموم چالیں بنا رہے تھے اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان لوگوں کی امانتیں موجود تھیں اور اگلی صفت بیان کی غم غسار وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مرادیں غریبوں کی بھر لانے والا مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا اگلا بیٹا سوال ہے دوسرے شعر کے مطابق کس کو سکون ملا ہے بیٹا دوسرے شعر میں شاعر نے کہا کہ غریبوں کی جان کو یتیموں کے دل کو سکون ہو گیا ہے قرار آ گیا ہے کہ غریبوں اور یتیموں کو سکون ملا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر انسان کو انسان کا عرفان ہونے سے کیا مراد ہے بیٹا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے لوگ ایک دوسرے کی جان کے دشمن تھے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے لوگوں میں یہ تبدیلی آئی یہ انقلاب آیا کہ ایک دوسرے کی جان لینے والے ایک دوسرے پر جان دینے لگے نفرت محبت میں بدل گئی عداوتیں ختم ہو گئیں اور سب آپس میں بھائی بھائی بن گئے یہ ہے انسان کو انسان کا عرفان ہونا شاعر کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام محبت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کا پیغام دیا نعت کے آخری شعر میں خضر سے کون سی ہستی مراد ہے بیٹا عمومی طور پر خضر سے مراد حضرت خضر علیہ السلام وہ بنی اسرائیل کے نبی ہیں جو ظاہری وجود کے ساتھ زندہ ہیں اور پانیوں پر معمور ہیں بھٹکے ہوئوں کو راستہ دکھاتے ہیں لیکن اس شعر میں خضر سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے متن کی روشنی میں درست جواب کا انتخاب کریں یہ نعت کس شاعر کا ہدیہ عقیدت ہے حفیظ لندری حفیظ طائب احسان دانش محل قادری بیٹا یہ حفیظ طائب کی لکھی ہوئی احسان دانش کی لکھی ہوئی نعت ہے متن کے مطابق محبوب پروردگار کا پیغام کیا ہے متن کے مطابق محبوب پروردگار کا پیغام ہے اصول محبت اب انسان کو کس کا عرفان حاصل ہوگا اب انسان کو انسان کا عرفان حاصل ہوگا
जमाने को मंजिल के मुबारक होने की नबी क्यों दी गई? क्योंकि अब खिजर सद रह गुजार आ गया है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए हैं। पैगम्बर अजीब वकार के चिराग मोहब्बत के बारे में क्या कहा गया है? इसकी रोशनी फैलेगी, हमेशा रोशन रहेगा, कभी नहीं बुझेगी, कभी नहीं बुझेगी। यही जवाब, बुझेगा ना जिसका चिराग मोहब्बत। एराब लगाने बेटा, पहला लफ्ज है आलम, दुनिया, आलम, इसका मतलब होता है बेटा दुनिया। अगर हो आलिम, इसका मतलब जानने वाला, इसका मतलब दुनिया, इसका मतलब जानने वाला। अच्छा, आगे बेटा लफ्ज है सुकून, सुकून, सुकून। आगे बेटा लफ्ज है इरफान, इरफान। आगे बेटा लफ्ज है मोहब्बत, मोहब्बत नहीं होता, महब, महब्बत, महब्बत। आगे बेटा लफ्ज है मंजिल, मंजिल, ठीक है। ये हुए आराब। आगे बेटा जुमलों में इस्तेमाल करें, इसको छोड़ दें, ये खुद कर लेना। चले बोल ही देता हूँ गम गुसार, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके, पूरी इंसानियत के गम गुसार हैं। करार मतलब चैन, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से बेचैन बेकरार लोगों को करार आ गया। यकीन, मुझे अल्लाह तबारक व तआला की रहमत पर कामिल यकीन है, मेरा अल्लाह की रहमत पर कामिल यकीन है। पैगाम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का पैगाम इंसानियत तक पहुंचाया। ज़ी वक़ार, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर ज़ी वक़ार हैं। अल्फाज के मानी, उसूल मतलब आइन कानून, एतबार मतलब यकीन, चिराग मतलब दिया, इरफान मतलब जानना, मार्फत, राह गुजार मतलब रास्ता। बुझेगा ना जिसका चिराग मोहब्बत, ये मिसरे हम मुकम्मल करते हैं। सुकून हो गया है, करार आ गया है, अब इंसान को इंसान का इरफान होगा, जमाने को अब अपनी मंजिल मुबारक। बस यही बेटा आपकी मश्क है, इसको अच्छी तरह तैयार कर लीजिए। इंशाल्लाह अगले लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। जब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हामिना सर खुदा।